मौला कायनात में ख्वाब में आकर कहा यही मेरे वारिस हैं। तो आज भी अली का वारिस मौजूद है। और कुछ लोग नमाज की तनकीद करते हैं सिलसिला वारसिया में। फजलुर रहमान गंज मुरादाबादी का आप उनकी किताबें पढ़ लीजिएगा। मुरादाबाद सरकार आलम पला के बारे में गंज मुरादाबाद उन्हीं की खानकाह की मस्जिद में उन्हीं के मुरीद लोग सरकार की जात पर तनकीद कर रहे हैं। कैसे पीर हैं, कैसे वली हैं, नमाज ही नहीं पढ़ते हैं, नमाज ही नहीं पढ़ते हैं। इतने में फजलुर रहमान गंज मुरादाबादी आ गए और कहा क्या बोल रहे हो, तुम्हें समझ नहीं आती है? वो अल्लाह के वली है, वो अल्लाह के फकीर है, बहुत पाए के बुजुर्ग हैं, तुम्हें उनकी नमाज समझ में नहीं आएगी। इधर बात हो रही है, सरकार आलम वाला पालकी डोली वालों से कहा डोली तैयार करो, हम मुरादाबाद चलेंगे और मगरिब की नमाज वहीं पढ़ेंगे। पालकी वालों ने कहा सरकार अब मगरिब का अजान होने वाला है, 10-15 मिनट बाकी है, हमारी तो पैरों में इतनी कुव्वत नहीं है कि हम चंद मिनटों में मुरादाबाद चले जाएं। सरकार फरमाते हैं तुम्हारी पैरों में ताकत नहीं है, तुम जा सकते हो, वारिस तुम्हें ले जा सकता है। सरकार जैसे ही डोली में बैठे कुहार को कहा चलो, 2 कदम चले, क्या देखते हैं कुहार कि मुरादाबाद की मस्जिद के करीब आ गए। मालूम हो गया वारिस पाक आ गए। गंज मुरादाबाद फजलुर रहमान गंज मुरादाबाद गए, सरकार को मस्जिद में लाए। सरकार फरमाते हैं मगरिब का अजान तो होने वाली है और नमाज तो आप लोग पढ़िएगा। कहा सरकार आप ही पढ़ाइएगा। सरकार फरमाते हैं हमारी एक शर्त है, जो भी नमाज पढ़ेगा खुले सर पढ़ेगा। अब कोई किसी को खुले सर पर तनकीद मत करना। इसलिए सरकार फरमाते हैं इश्क पर फतवे मत लगाना, हर चीज पर फतवे मत लगाना, शरीयत हर चीज पर लागू मत कर देना। इश्क की मंजिल बहुत जुदा है, अलग है। सरकार फरमाते हमारी एक शर्त है, हम नमाज पढ़ाएंगे लेकिन खुले सर सबको पढ़ना होगा और आंख बंद करके पढ़ना होगा। सबों ने कहा हुजूर आपकी शर्तें मंजूर है। सरकार फरमाते और एक शर्त ले लो, तुम्हारे लिए वारिस अता करता है। इसलिए अली का लाल जब जोशे रहमत में आता है, किसी को गूंगे को जुबान दे देता है, किसी बे पढ़ने वाले को हाफिज कुरान बना देता है। वारिस फरमाते हैं तुम लोग चाहो जहां की नियत करना वही तुम नमाज अदा करोगे। किसी ने अपने नियत की काश में मक्के में नमाज पढ़ता, कोई इसी ने नियत की मैं मदीने में पढ़ता, किसी ने नियत की मैं नजफ में पढ़ूंगा, किसी ने नियत की मैं करबला में पढ़ूंगा। सरकार ने मगरिब की नमाज जब पढ़ा ली, सलाम फेरा और कहा आंखें खोल लो। सबने कदमों सरकार के कदमों पे सर रखा, कहा सच कहते हैं सरकार, आप बातिन में कहीं जा सकते हैं। सच कहा आप नमाज पढ़ते ही नहीं पढ़ाते हैं। और सबों ने कहा मैंने सोचा था मैं मदीने में पढ़ूं, मैं गुंबद खदरा में नमाज पढ़ रहा था। किसी ने कहा मैं सोचा नजफ मौला अली में पढ़ूं, मैं नजफ में नमाज पढ़ रहा था। किसी ने कहा मेरा दिल था मैं करबला मोहल्ला में नमाज अदा करूं, मैं करबला में नमाज पढ़ रहा था। और सुनो हैरत की बातें, हर जगह जो इमाम थे वो वारिस पाक ही थे। सुभान अल्लाह, क्या बात का इमाम, वाह वाह वाह, किस दर्जे का पीर है। फक्र करो, लाज करो कि हम वारसियों के पीर का नाम वारिस है। हमारा जो पीर है ना वो बहुत बड़ा निराला है, वारिस है। इसीलिए बेदम सा ने ऐसे थोड़ी कहा बेदम नमाज इश्क यही है खुदा गवाह, हरदम तसव्वुरे रुके जाना ना चाहिए। फिर फरमाते हैं जाहिद को हो मुबारक बैतुल हरम के सजदे, बेदम हमारा सर हो और आस्ताने वारिस। ये फजलुर रहमान गंज मुरादाबादी इससे पहले सरकार से हुज्जत कर चुके हैं। बस 2 मिनट। सरकार जब गंज मुरादाबाद गए, सरकार खुद बयान करते हैं कि मैं जब गया तो इनको मालूम था कि मैं बजाहिर नमाज नहीं पढ़ता। फजलुर रहमान गंज मुरादाबादी अपने मुरीदों के साथ हम जहाँ कयाम किए थे, जहाँ मेहमान थे, वहाँ चले आए। हमसे ऐसी बातें करने लगे, ऐसी बातें करने लगे, जबान दराजी करने लगे। मैंने फजलुर रहमान गंज मुरादाबादी को अपने हाथों से पकड़कर अपने खास हुजरे में ले गए।
اور جب واپس آئے فضل الرحمان گنج مراد آبادی اپنی کتاب اپنے صدرہ میں لکھتے ہیں، رو رہے ہیں۔ مریدوں نے کہا حضور آپ رو کیوں رہے ہیں؟ فضل الرحمان گنج مراد آبادی لکھتے ہیں کاغذ قلم لاؤ اور لکھو، کوئی بھی فرض پاکی ذات پر یا سلسلہ فارسیہ پر عمر اٹھاتا ہے وہ ہمارے حلقے بیعت سے خارج ہے۔ سنا کبھی بھی نماز پر کبھی بھی باتیں مت کرنا کہ وہ نماز نہیں پڑھتے، ان کے سلسلے میں نماز نہیں ہے۔ کبھی بھی سلسلے وارثیہ پر یا وارث پاک کی ذات پر تنقید مت کرنا۔ مجھے اپنے ساتھ اجرے میں لے گئے، اپنا احرام ہم پہ ڈال دیا، ہم خانہ کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے، سبحان اللہ، اور یہاں تک نہیں ہمارا امان دکھلایا اور کہا فضل الرحمان اسی عمل پر کودتے ہو۔ ہمارا عمل بھی دکھا دیا کہ تمہارا عمل تمہارا کتنا ہے، جو عمل دکھا سکتا ہے وہ جنت بھی دکھا سکتا ہے۔ اس لیے فضل الرحمان گنج مراد آباد فرماتے ہیں کہ لکھو آج کے بعد کوئی وارث پاک کی ذات یا سلسلہ وارثیہ پر عمر مت کرنا، ورنہ تمہاری عاقبت خراب ہو جائے گی۔ اس لیے ظاہر والے ظاہر کریں، باطن والے باطن کریں۔ اور ظاہر والوں کے بھی بارے میں سرکار نے فرما دیا، سنا نماز پڑھنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، ورنہ نظام کائنات بگڑ جائے گی۔ پھر جہاں ضرورت پڑا آپ فرماتے ہیں سنا جو نماز نہیں پڑھتا ہمارے حلقے بیعت سے خارج ہے۔ جس طرح سے قرآن کی آیتیں اس حساب سے اتری، کہا کون آیت اترنی ہے، اسی طرح میرا وارث آیت من آیت اللہ ہے، اللہ کی آیتوں میں سے ایک آیت ہے۔ سرکار کو جہاں جیسی ضرورت پڑی سرکار نے ویسا ہی کہا۔ کبھی کہا سنا نماز وہی ہے جو حضور قلب کے ساتھ ہو۔ پھر سرکار فرماتے ہیں سنا پیجو جو چھپ چھپا کے نماز پڑھتا ہے اس کا نماز ہو جاتا ہے۔ اس کو بھی کیوں نہیں بیان کرتے؟ پھر سرکار فرماتے ہیں سنا جو چھپ چھپا کے نماز پڑھتا ہے پیجو اس کی نمازیں ہو جاتی ہے۔ اس لیے جو ظاہر میں ہے ظاہر کرے، باطن والے باطن کرے۔ اوگڑ صاحب وارثی لکھتے ہیں نہیں ہے دیر و حرم سے مطلب کہ اپنا مصرف جدا ہے اوگڑ، ہماری مسجد ہمارا کعبہ جہاں میں ہے آستان وارث۔ اور مولانا روم بھی لکھتے ہیں، ان پر بھی پتہ لگا دینا، کسے گویت کے عاشق بے نماز است، کسے گویت مولانا روم مثنوی میں لکھ رہے ہیں کسے گویت کہ عاشق بے نماز است، وجود عاشقہ کلی نماز است، نماز جاہدہ سجدہ سجود است، نماز عاشقہ ترک وجود است۔ جب تک اپنی خیال رہے گی نماز کیسی؟ نماز میں تو صرف اللہ ہو اور آپ کی ذات ہو، بندہ اور خدا ہو۔ جیسے علی کو تیر نکال لیا گیا، پتہ ہی نہیں کیونکہ قرب خاص میں ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھنا جب سجدے میں جانا تو حسین کو مت بولنا، کیونکہ سجدے میں نبی نہیں بولے حسین کو، اب تو امتی ہے۔ جب سجدے میں جانا حسین کا احسان یاد کرنا، حسین آپ کا احسان ہے جو ہم سجدے کر رہے ہیں۔ جب طواف کرنا خانہ کعبہ کا حسین کو سلام کر لینا کربلا کہ حسین آپ کا احسان ہے جو ہمیں یہ خانہ کعبہ کا طواف نصیب ہوا۔ جب روزہ رکھنا نا، پانی پینا تو احسان یاد کرنا، کربلا والے کو سلام کر لینا، حسین آپ کے احسان کی وجہ سے ہمارے روزہ رکھ رہے۔ جب قربانی کرنا نا بقرعید کا تو ذرا کربلا والوں کی قربانی یاد کر لینا، کیونکہ اس قربانی کے بدلے یہ قربانی بچ گئی ہے۔ احسان ہے کربلا والوں کا، احسان ہے۔ زبان شوق پہ ہردم ثنائے وارث ہے، میں کیا کروں کہ میرا دل فدائے وارث ہے۔ خدا گواہ ہے کہ جو کچھ ہے میرے دامن میں کسی کی دیر نہیں، سب عطائے وارث ہے۔ مختصر سی میری کہانی ہے، جو کچھ ہے ان کی مہربانی ہے، اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے، بس وہی میری زندگانی ہے۔ سرکار فرماتے ہیں سنا محبت ہے، 1000 کوس کی دوری پر ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ سنا محبت اپنے پیر سے ایسے کرو
جیسے قطرہ دریے سے کرتا ہے، دریا بنانا ان کا کام ہے۔ اپنے پیر سے بے انتہا محبت رکھیے۔ سرکار عالم بنا بہت بڑی ذات ہے، جتنوں مشکلیں آ جائے گا سرکار فرماتے ہیں جب کبھی کوئی پریشانی آ جائے نا بس میرا تصور کر لینا، مجھے خیال کر لینا۔ وہ الوارث الکریم بحق کے یاسین حق کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مختصر سی میری کہانی ہے، جو کچھ ہے ان کی مہربانی ہے، جتنی ساتوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے، بس وہی میری زندگانی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔